21वीं सदी की सबसे बड़ी खबर वो दिन था जब 11 सितंबर 2001 यानी 9/11 को ऐसा हादसा पेश आया जिसने पूरी दुनिया खास तौर पर मुसलमानों की जिंदगी का रुख बदल दिया। एक तरफ दुनिया का सबसे ताकतवर सुपर पावर अमेरिका था और दूसरी जानिब एक शख्स उसामा बिन लादेन, जिसे अमेरिका उस वक्त दुनिया का सबसे खतरनाक और मतलूब दहशतगर्द मानता था। ये पहले कभी नहीं हुआ था कि दुनिया भर की तवज्जो एक ही लम्हे में दो इमारतों पर मरकूज हो जाए। वो इमारतें थी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ट्विन टावर्स। ये टावर्स उस वक्त दुनिया की ऊंची और मशहूर तरीन इमारतों में शुमार होते थे। इनकी शोहरत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इनके अंदर इर्द गिर्द तकरीबन 500 से ज्यादा हॉलीवुड फिल्में बनाई गई थी। जो कोई भी इन टावर्स को नुकसान पहुंचाना चाहता था उसे मालूम था कि अगर न्यूयॉर्क के ये टावर्स गिरते हैं तो ये दुनिया की सबसे बड़ी खबर बनेगी, बिल्कुल ऐसे जैसे आज कोई बुर्ज खलीफा को गिरा दे। इस वाक़ये से तकरीबन 23 साल पहले सोवियत यूनियन बिखर चुका था। चीन अभी पूरी तरह आलमी ताकत नहीं बना था, इसलिए अमेरिका दुनिया का वह सुपर पावर समझा जाता था। कोई भी अमेरिका के सामने खड़ा होने का तस्वर भी नहीं करता था। मगर अचानक 11 सितंबर 2001 यानी 9/11 की सुबह 19 अफराद मुख्तलिफ एयरपोर्ट से 4 बड़े हवाई जहाज हाईजैक करने के लिए रवाना हुए। अमेरिकी तहकीकात के मुताबिक ये तमाम 19 अफराद मुसलमान थे और इनका ताल्लुक सऊदी अरब, मिस्र, लबनान और मुत्तहिदा अरब अमारात से था। हर जहाज पर कब्जे के लिए 5 हाईजैकर्स की टीम मुकर्रर थी और ये सब कई महीनों से इस मिशन की तैयारी कर रहे थे। पहला जहाज फ्लाइंग के लिए रवाना हुआ और इसे आसमान में सिर्फ 15 मिनट ही गुजरे थे कि इसमें मौजूद टीम ने छोटे खंजरों और बाक्स कटा की मदद से बहुत तेजी से इस जहाज पर अपना कंट्रोल हासिल कर लिया। उन्होंने पहले दोनों पायलट्स को कत्ल किया और अपने साथी मोहम्मद अता को पायलट सीट पर बिठा दिया। फिर मुसाफिरों को पीछे धकेल कर साफ बता दिया अब ये जहाज सिर्फ वही शख्स उतार सकता है जिसने कंट्रोल संभाला है। मुसाफिर खौफजीदा होकर खामोश हो गए, लेकिन हकीकत में हाईजैकर्स का ये जहाज उतारने का कोई इरादा ही नहीं था। इसी दौरान मोहम्मद अता गलती से एक बटन दबा बैठा, जैसे उसकी आवाज न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट कंट्रोल तक पहुंच गई। ये आवाज सुनकर एयरपोर्ट एकाम परेशान हो गए। उन्होंने फौरी तौर पर रनवे खाली करवा दिया और उस जहाज का इंतजार करने लगे। थोड़ी ही देर बाद फिर गलती से मोहम्मद अता का पैगाम कंट्रोल टावर से जुड़ गया। ये सब देखकर एयरपोर्ट को यकीन था कि जहाज उतरने वाला है, मगर ऐसा नहीं हुआ। असल में वो जहाज अपनी असल मंजिल लॉस एंजलिस से मुड़कर न्यूयॉर्क की तरफ जाता रहा और जैसे ही शहर के करीब पहुंचा ऊंचाई तेजी से कम होने लगी और उस वक्त सबको लगा कि ये लैंडिंग की तैयारी है। इसी वजह से एयरपोर्ट वाले इंतजार में रहे, लेकिन वक्त गुजरता रहा और जहाज ना पहुंचा। खबर मिली कि ये जहाज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के एक टावर से टकरा कर तबाह हो चुका है। अमेरिकी मीडिया को शुरू में लगा कि ये बहुत बड़ा हादसा है। He'd been told that a small twin-engine prop plane crashed into one of the towers of the World Trade Center. Oh, that's a horrible accident. ताकि सब चैनल्स इसे एयर क्रैश या हादसा बता रहे थे। Plane has crashed into one of the towers of the World Trade Center. उस वक्त अमेरिका का सदर जॉर्ज बुश फ्लोरिडा के एक स्कूल में मौजूद था। सेक्रेटरी ने आकर उन्हें इत्तला दी और उनका पहला रद्द-ए-अमल भी यही था कि शायद ये कोई बड़ा हादसा है। जब पहला जहाज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के एक टावर से टकराया तो पूरी दुनिया ये समझने की कोशिश कर रही थी कि ये वाकया कैसे और क्यों हुआ। न्यूज़ चैनल पहला वाकया बराह रास्त दिखा रहे थे और लोग सदमे में थे। तभी एक और जहाज ने उसी सीमत रुख किया जिसने सबको दंग कर दिया। ये दूसरा जहाज भी हाईजैकर्स के कंट्रोल में था। पहले जहाज को 30 मिनट ही हुए थे कि दूसरे जहाज में हाईजैकर्स ने अपने साथियों की तरह पायलट को हिला करके कंट्रोल संभाला। फिर उस जहाज को न्यूयॉर्क शहर की तरफ मोड़ दिया। टीवी पर पहले वाकये की बराह रास्त फुटेज चल रही थी और उसी दौरान लोग लाइव देख रहे थे कि अचानक दूसरा जहाज तेज रफ्तारी से साउथ टावर से टकरा गया।
یعنی دوسرے ٹاور سے ٹکرا گیا۔ یہ منظر دیکھ کر ابتدائی طور پر لوگوں میں حیرت اور پھر صدمہ پھیل گیا۔ یہ واضح ہو گیا تھا کہ یہ کوئی حادثہ نہیں بلکہ حملہ ہے۔ صدر کے قریب موجود افسر نے ایک بار پھر صدر جارج ڈبلیو بش کو اطلاع دی۔ الفاظ یہ تھے کہ مسٹر پریزیڈنٹ، امریکہ پر حملہ ہو رہا ہے، اور امریکہ کی فوج فوراً ہائی الرٹ پر چلی گئی۔ ملک بھر میں جہازوں کو نیچے اتارنے کا حکم جاری کیا گیا اور تمام ایئرپورٹس ہنگامی حالات میں آ گئے۔ اب بھی 2 مزید جہاز لاپتہ تھے اور حکومت کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ان کے اگلے ہدف کون سے ہوں گے۔ تیسرا جہاز، جو ایک سعودی نژاد فردہانی کے کنٹرول میں تھا، اس نے روٹ بدل کر واشنگٹن یعنی امریکہ کی دارالحکومت کی طرف رخ کر دیا۔ اس جہاز نے اینٹیز کے قریب پہنچ کر اونچائی کم کی اور تیز رفتاری اختیار کر لی۔ وہ سیدھا پینٹاگون کی طرف بڑھا اور پینٹاگون کی عمارت سے ٹکرا گیا۔ دنیا کے بڑے نیوز چینل نے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے کلپس چھوڑ کر اسی دھڑے دار واقعے کی جانب فوکس کیا۔ And there is smoke pouring out of the Pentagon. اب بھی ایک جہاز گم تھا اور جو باقی 3 جہاز تھے وہ اپنے مشن تک پہنچ گئے تھے جیسا ان ہائی جیکرز نے سوچا تھا۔ جب فوج نے اس جہاز کی سمت معلوم کی تو پتہ چلا کہ وہ بھی واشنگٹن کی طرف بڑھ رہا ہے اور ممکن ہدف وہاں کی اہم قانون ساز عمارت کیپٹل ہو سکتی ہے۔ اس خطرے کو روکنے کے لیے وائس پریزیڈنٹ کے احکامات پر 2 لڑاکا جیٹس روانہ کیے گئے۔ ان جیٹس کو سختی دے دی گئی کہ اس جہاز کو ہر صورت میں گرانا ہے، چاہے اس میں سوار تمام افراد ہی مارے جائیں، کیونکہ اگر وہ پارلیمنٹ یا کسی اور انتہائی اہم عمارت پر مارا جائے تو نقصان اور بھی زیادہ ہو سکتا تھا۔ چوتھا جہاز جسے زید جراح چلا رہا تھا، جب ہائی جیک ہوا تو پہلے حالات بدل چکے تھے۔ زید جراح نے مسافروں کو بتایا کہ وہ ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہیں، مگر ایک مسافر نے فون سے اپنی بیوی سے رابطہ کیا تو معلوم ہوا کہ سارا منظر جھوٹ ہے اور یہ جہاز سوسائڈ مشن ہے۔ اس بات نے مسافروں کو جگا دی۔ اس مسافر نے باقی لوگوں کو صورتحال بتائی اور سب نے مل کر ہائی جیکرز پر حملہ کر دیا۔ مسافر مل کر کاکپٹ تک پہنچے اور ہائی جیکرز کے خلاف جو مزاحمت ہوئی اس کے نتیجے میں پائلٹ نے جہاز کو اوپر نیچے اور سائڈ ٹو سائڈ ہلانا شروع کر دیا تاکہ مسافر کاکپٹ تک نہ پہنچ سکیں۔ آخرکار جب وہ کاکپٹ کا دروازہ ٹوٹنے ہی والا تھا تو پائلٹ نے جہاز کی رفتار بڑھا دی اور اس کا رخ زمین کی طرف کر دیا۔ یوں یہ چوتھا اور آخری جہاز تباہ ہو گیا۔ پہلے 3 جہاز تو اپنے مشن تک پہنچ گئے تھے لیکن یہ آخری جہاز اپنے مشن تک نہیں پہنچ پایا۔ اب نیوز چینل ایک بار پھر 4 جہازوں کے مناظر دکھا رہے تھے۔ Trade Center and now چند ہی گھنٹوں کے اندر ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا ساؤتھ ٹاور اچانک گر گیا۔ اس کے گرنے سے اندازاً 1000 افراد ہلاک ہوئے۔ کچھ ہی دیر بعد دوسرا ٹاور بھی گر گیا اور اس کے گرنے سے اندازاً 1600 افراد ہلاک ہوئے۔ کل ملا کر انہی 4 حملوں میں تقریباً 3000 افراد مارے گئے۔ یہ المناک صورتحال پوری دنیا پر گہرا اثر چھوڑ گئی۔ اگر ان حملہ آوروں کے بیک گراؤنڈ کو دیکھا جائے تو یہ کوئی غریب آدمی نہیں تھے بلکہ امیر ترین خاندانوں سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ حملہ اتنا بڑا تھا کہ 100 دن بعد بھی نیو یارک کی گلیوں میں ملبہ پڑا رہا۔ ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے ملبے کو صاف کرنے میں ہی کئی مہینے اور کروڑوں روپے لگ گئے، لیکن عمارتوں کے گرنے سے جو سب سے بڑا نقصان ہوا وہ قریب ہی واقع نیو یارک سٹاک ایکسچینج میں پینک اور شیئر مارکیٹ کے زوال کی وجہ سے آیا۔ بازار میں خوف پھیل گیا اور دنیا بھر کی مارکیٹس کے شیئر نیچے گرنے لگے۔ کچھ اندازوں میں کہا گیا کہ اس واقعے سے امریکہ کو تقریباً $1.6 ٹریلین کا نقصان ہوا اور ملک کی معیشت گروتھ سخت متاثر ہوئی۔ لیکن ان حملوں سے بہت ساری کمپنیوں کو فائدہ بھی ہوا اور وہ کمپنیاں تھیں جو ایئر جیٹس اور گنز بناتی تھیں، کیونکہ اب ان کمپنیوں کو معلوم ہو چکا تھا کہ امریکہ بہت بڑی جنگ شروع کرنے والا ہے۔ اس کے نتیجے میں جو ساز و سامان ہے اس کی مانگ زیادہ بڑھے گی، تو اس لیے انہوں نے ایئر جیٹس اور گنز بنانا شروع کر دیے، جس کی وجہ سے وہ پہلے سے بھی زیادہ 2 گنا پیسہ کمانے لگے۔ حملوں کے کچھ دن بعد امریکہ کا صدر جارج بش نے دنیا کے سامنے آ کر اعلان کیا
کہ یہ حملے کسی ملک یا حکومت نے نہیں کیے بلکہ یہ ایک دہشت گرد کارروائی ہے۔ امریکی صدر نے کہا کہ ان حملوں کے پیچھے صرف ایک تنظیم ہے اور وہ ہے القاعدہ، اور اس تنظیم کا لیڈر اسامہ بن لادن ہے جو اس وقت افغانستان میں موجود ہے۔ جب دنیا اسامہ پر الزام لگا رہی تھی تو اسامہ نے الجزیرہ چینل کو انٹرویو دیا اور کہا کہ اس کا ان حملوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن کچھ ایسے الفاظ بھی بولے جیسے لوگوں میں شک پیدا ہو گیا کہ کیا یہ اسامہ بن لادن حملہ کر سکتا ہے یا نہیں۔ ان حملوں کے بعد اسامہ ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمان اور اسکالر سامنے آئے اور ان حملوں کی سخت مخالفت کی، کیونکہ جو لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھ چکے تھے انہیں معلوم تھا کہ اسلام میں جنگ کے اصول ہیں۔ جنگ میں بھی عورتوں، بچوں اور درختوں کو بھی نقصان نہیں پہنچایا جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحم کرنے والے تھے۔ ایسے عظیم انسان کی تعلیمات کے نام پر کوئی شخص کیسے معصوم لوگوں کو مار سکتا ہے؟ اس لیے OIC بھی سامنے آئی اور 9/11 کے حملوں کی سخت مذمت کی۔ اسی طرح مکہ کے گرینڈ مفتی نے بھی اعلان کیا کہ یہ حملے اسلام کے خلاف ہیں۔ حتیٰ کہ امریکہ کا سب سے بڑا دشمن سمجھا جانے والا آیت اللہ خامنہ ای نے بھی کہا کہ ان حملوں سے اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے باوجود مغربی دنیا میں اسلام کی تصویر خراب ہونے لگی۔ مثال کے طور پر سڑکوں پر حجاب پہننے والی خواتین کو مارا گیا، بہت سے مسلمانوں کو مغربی ملکوں میں نوکریوں سے نکال دیا گیا، کچھ مسلمان تو قتل بھی کر دیے گئے۔ بہرحال دنیا بھر کے مسلمانوں کا یہی موقف رہا کہ یہ حملے غلط تھے، چاہے انہیں کسی نے بھی کیے ہوں۔ اسامہ کے انکار کے باوجود امریکہ نے سارا الزام اسی پر ڈالا۔ امریکہ نے افغانستان کی حکومت یعنی طالبان کو حکم دیا کہ وہ اسامہ اور القاعدہ کے تمام لیڈروں کو امریکہ کے حوالے کریں، لیکن افغانستان نے انکار کر دیا۔ وجہ یہ تھی کہ کچھ سال پہلے افغانستان نے سوویت یونین جیسی سپر پاور کو 10 سال کی جنگ کے بعد ہرا دیا تھا۔ اس دور میں اسامہ بن لادن نے افغانستان کی مدد میں بہت بڑا کردار ادا کیا تھا۔ اسی وجہ سے افغانستان کے امیر ملا محمد عمر اسامہ بن کی بہت عزت کرتے تھے۔ طالبان نے امریکہ سے کہا کہ جس پر آپ الزام لگا رہے ہیں وہ خود نہیں مان رہا کہ اس نے یہ حملے کیے۔ طالبان نے کہا آپ ثبوت دیں، ہم خود اسے سزا دیں گے، لیکن مہمان ہونے کی وجہ سے بلا ثبوت ہم اسے کسی کے حوالے نہیں کر سکتے۔ امریکہ نے طالبان کی یہ بات نہیں مانی اور کہا میں ایک سپر پاور ہوں اور تم ایک غریب ملک ہو، میں تمہیں کوئی ثبوت نہیں دوں گا، اسامہ ہمیں دو ورنہ ہم افغانستان پر حملہ کریں گے اور طالبان کو ختم کر دیں گے۔ امریکی فوج پہلے ہی تحقیقات کر چکی تھی کہ طالبان زیادہ سے زیادہ کچھ ہفتے ہی ان کے سامنے کھڑے رہ سکتے ہیں۔ طالبان نے اسامہ کو امریکہ کے حوالے کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ امریکہ نے افغانستان پر حملے کی تیاری شروع کر دی۔ جنگ روکنے کے لیے طالبان نے آخری کوشش میں کہا کہ وہ اسامہ کو کسی تیسرے ملک کے حوالے کر دیتے ہیں جو نہ ہی امریکہ کی سنتا ہو اور نہ ہی طالبان کی، وہ خود فیصلہ کرے گا۔ لیکن امریکہ طاقت کے نشے میں تھا اور اس نے یہ بات بھی نہیں مانی اور 9/11 کے صرف 1 مہینے بعد افغانستان پر حملہ کر دیا۔ جارج بش نے اس جنگ کو کروسیڈ کہا اور نام دیا وار آن ٹیرر۔ ہر طرف سے امریکی فوج افغانستان بھیجی گئی۔ افغانستان کے اندر طالبان کے خلاف سب سے مضبوط کمانڈر احمد شاہ مسعود کے گروہ کو امریکہ نے فل سپورٹ دی۔ امریکہ کے منصوبے کے مطابق طالبان کو شکست ہوئی اور افغانستان پر قبضہ ہو گیا، لیکن امریکہ کے راستے پر سب سے بڑی جو رکاوٹ تھی وہ تھی میڈیا، خاص طور پر الجزیرہ۔ دنیا کے باقی چینل صرف امریکی بیانیاں دکھا رہے تھے، لیکن الجزیرہ امریکہ اور افغانستان دونوں پہلو دکھا رہا تھا۔ الجزیرہ نے تصویریں دکھائیں جس میں امریکی طیارے صرف طالبان نہیں بلکہ عام لوگوں کو بھی نشان بنا رہے تھے۔ یہ چیز باقی چینل نہیں دکھا رہے تھے۔ اس پر امریکی فوج غصے میں آ گئی اور حملے کے صرف 4 ہفتے بعد کابل میں الجزیرہ کے دفتر پر حملہ کر کے اسے تباہ کر دیا۔ حتیٰ کہ الجزیرہ کے کیمرہ مین کو دنیا کی بدنام ترین جیل میں بھیج دیا گیا تاکہ الجزیرہ کی آواز بند ہو جائے۔ 9/11 کے صرف 3 مہینے بعد طالبان کی حکومت گر گئی۔ اب افغانستان میں کوئی بھی لیڈر نہیں تھا، اس لیے امریکہ نے نیا لیڈر چننے کے لیے
जर्मनी के शहर बुनान में एक बड़ी कॉन्फ्रेंस की। उसमें अफगान रहनुमाओं को मुंतखब किया गया और वहाँ हामिद करज़ई को नया सदर मुंतखब किया गया। हामिद करज़ई तालिबान के मुकम्मल मुखालिफ थे और अमेरिका के पसंदीदा लीडर थे। अमेरिका ने नई हुकूमत बनाई, फौज तैयार की और हामिद करज़ई को मजबूत बनाया। अमेरिका पहले भी अपनी पसंद की हुकूमतें बिठाने के लिए मशहूर है, लेकिन अफगान तारीख में बहस से मुसल्लत कोई भी लीडर कबूल नहीं हुए। ऊपर से करज़ई हुकूमत बहुत करीब थी, इसलिए अवाम ने उसे कबूल नहीं किया। यही सब चलता रहा और लगता था कि तालिबान खत्म हो चुके हैं। लेकिन 2 साल बाद यानी 2003 में अमेरिका ने नई जंग छेड़ी, इराक वार, सद्दाम हुसैन के खिलाफ। इस जंग की वजह से अमेरिका का सारा फोकस अफगानिस्तान से हट के इराक में लग गया। जब अमेरिका का सारा ध्यान अफगानिस्तान से हटकर इराक की तरफ गया तो तालिबान ने मिला उमर की क़यादत में आहिस्ता आहिस्ता अपनी ताकत दोबारा इकट्ठी करना शुरू कर दी। तालिबान ने अमेरिकी फौज पर छोटे और अचानक हमले शुरू कर दिए। दूसरी तरफ इराक में सद्दाम हुसैन की हुकूमत तो ख़त्म हो गई, लेकिन अमेरिका ने वहाँ पर ऐसी बड़ी गलतियाँ की जिन्हें छुपाना नामुमकिन हो गया था। मिसाल के तौर पर अमेरिका की एक जेल से कुछ ऐसी तस्वीरें लीक हुई जिनमें अमेरिकी फौजी इराकी कैदियों के साथ बहुत गैर इंसानी सलूक कर रहे थे। ये तस्वीरें तमाम सोशल मीडिया पर फैल गई, जिससे अमेरिका की साख शदीद मुतासर हुई। अफगानिस्तान में तालिबान ने इन्हीं तस्वीरों को बतौर प्रोपेगेंडा इस्तेमाल किया और अफगान अवाम को बताया, देखो ये जुल्म अमेरिका की जेलों में होता है। इन वाक़यात के बाद अफगान अवाम में अमेरिका के खिलाफ गुस्सा बढ़ गया और तालिबान को मज़ीद हिमायत मिलनी शुरू हो गई। ये भी याद रखें कि अफगानिस्तान की सोसाइटी कबीली है। जब भी अमेरिकी फौज किसी अफगान को मारती तो पूरा खानदान और कबीला तालिबान के साथ खड़ा हो जाता। इस तरह अमेरिका सोच रहा था कि तालिबान कमज़ोर होंगे, लेकिन उल्टा तालिबान की तादाद और ताकत बढ़ती गई। जैसा पहले बताया गया कि उसामा बिन लादेन शुरू में 9/11 में शामिल होने से इनकार करता रहा, लेकिन 2004 में अमेरिकी इलेक्शन से पहले उसामा की एक वीडियो सामने आई जिसमें उसने साफ कहा कि वो 9/11 के हमलों की तमाम जिम्मेदारी कबूल करता है। उसी वीडियो में उसने उन 19 अफराद के लिए दुआ भी की जिन्होंने हमले किए थे। उसने ये भी कहा कि वो दोबारा ऐसे हमले कर सकता है। तकरीबन 3 साल बाद के इतराफ़ ने जॉर्ज बुश की सियासत मज़ीद मजबूत कर दी और वो इलेक्शन जीत गया। इलेक्शन जीतने के बाद उसने फ़ौज को दोबारा अफगानिस्तान में भेजा ताकि उसामा को पकड़ा जा सके, लेकिन 4 साल गुजर गए, ना उसामा मिला, ना तालिबान ख़त्म हुए, ना अफगानिस्तान फतह हुआ। 9/11 के बाद जो जंग कुछ हफ्तों की समझी जा रही थी वो 10 साल तक चलती रही। अब जॉर्ज बुश की जगह नया सदर बराक ओबामा आ चुका था। वादा तो ये था कि वो जंग कम करेगा, लेकिन सदर बनते ही उसने मज़ीद फौज अफगानिस्तान में भेज दी। अमेरिकी फौज की तादाद 1 लाख से भी ज़्यादा हो गई। इसी के साथ ओबामा ने ड्रोन हमले और फिज़ाई बमबारी और बढ़ा दी। इसी दौरान 9/11 के 10 साल बाद यानी 2011 में आखिरकार अमेरिका को उसामा बिन लादेन के बारे में एक सुराख मिला। और हैरानी की बात यह थी कि उसामा अफगानिस्तान में नहीं बल्कि पाकिस्तान के शहर एबटाबाद में छुपा हुआ था। अमेरिका ने उसामा को पकड़ने के लिए $25 मिलियन का इनाम रखा था। पाकिस्तानी फौज के रिटायर्ड कर्नल इकबाल सईद खान ने इस इनाम के लिए उसामा की लोकेशन CIA को बता दी, लेकिन पाकिस्तान की आर्मी और हुकूमत को उसकी खबर नहीं थी। CIA ने उस खबर की तस्दीक के लिए डॉक्टर शकील अफरीदी के जरिए एक जेली वैक्सीन चलाई ताकि उस घर की खुफिया मालूमात मिल सकें। उस घर को ड्रोन और सैटेलाइट से मुसलसल देखा जाता रहा। एक दिन घर के लान में तकरीबन 6 फुट का आदमी चलता हुआ नजर आया। उसी से अंदाजा हुआ कि शायद यही उसामा बिन लादेन है। ऑपरेशन से पहले कुछ पाकिस्तानी एजेंट्स उस घर के करीब जो दरख्त थे उनको काट दिया ताकि जो हेलीकॉप्टर हैं वो आसानी से उतर सकें। 2 मई 2011 को सदर ओबामा के हुक्म पर अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद से 2 हेलीकॉप्टर एबटाबाद भेजे गए। उनकी मालूमात के मुताबिक पाकिस्तानी फौज को कुछ भी मालूम नहीं हुआ। अमेरिका के सदर ये सब कुछ लाइव देख रहे थे कि हेलीकॉप्टर घर में उतरा और सिर्फ तकरीबन 40 मिनट के ऑपरेशन में उसामा बिन लादेन को मार दिया गया।
اس کی لاش افغانستان لے جائی گئی اور ڈی این اے ٹیسٹ سے تصدیق کی گئی کہ یہ واقعی اسامہ ہے۔ پھر اس کی تصویریں لی اور لاش کو سمندر میں پھینک دیا گیا۔ امریکیوں کے مطابق اگر اس کو زمین پر دفن کیا جاتا تو لوگ اس کی قبر کو مزار بنا دیتے۔ سی آئی اے نے لاش کی تصاویر اوباما کو بھی دکھائیں مگر اوباما نے ریلیز نہیں کیا۔ پاکستان میں بہت سارے لوگ اس سٹوری پر شک کرتے رہے اور اسے کانسپیریسی کہتے رہے مگر القاعدہ اور طالبان نے بعد میں اسامہ بن لادن کی موت قبول کر لی اور اس کے بیٹے حمزہ نے بھی اسے تسلیم کر لیا۔ جب اسامہ بن لادن مار دیا گیا تو امریکہ کا جو مشن تھا وہ تو پورا ہو گیا۔ اب امریکہ کو چاہیے تھا کہ وہ اپنی فوج واپس لے لے لیکن امریکہ نے ایسا نہیں کیا اور امریکہ کی جو فوج تھی وہ افغانستان میں ہی رہی۔ لیکن 20 سال بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے طالبان کے ساتھ ڈیل کر کے فوجیں واپس نکالنا شروع کیا۔ یہ جنگ عمومی طور پر امریکہ کی بڑی فیلر سمجھی گئی۔ 11 کے بعد شروع ہونے والی وار آن ٹیرر میں تقریباً 46 لاکھ لوگ ہلاک ہوئے اور 4 کروڑ لوگ گھروں سے بے گھر ہوئے اور وار آن ٹیرر پر تقریباً $8 ٹریلین خرچ ہوئے۔ اس سے بہت زیادہ نقصان بھی ہوا اور بہت ساری کمپنیوں کو فائدہ بھی ہوا۔ جو کمپنیاں مہینے میں $5 ملین کماتی تھیں وہ مہینے میں $30 ملین کمانے لگ گئیں، یعنی کئی گنا زیادہ کمانے لگ گئیں۔ تو جو بھائی بھی اس سٹوری سے کچھ اپنی رائے دینا چاہے وہ کمنٹ میں بتا سکتا ہے۔ تو اسی طرح کی ویڈیو اس چینل پر آپ کو ملتی رہیں گی، تو اسی لیے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر دیں